السلام علیکم یہاں ہم امیر عدنان کے 27ویں سال کے سیلیبریشن پہ ہیں عدنان سے میں ملا تھا 27 سال پہلے اس ٹائم پہ وہ ٹائز بنا رہے تھے پھر اس کے بعد جینز بنا رہے تھے پھر مینز ویئر میں آئے اور اس ٹائم سے اب تک میں نے ان کے پتہ نہیں کتنے ہزاروں شوٹ کیے ہوں گے تقریباً سارے پیچھے لگے ہوئے اور بس آئی لائک ٹو کنگریچولیٹ عدنان مبارک بادی ہے اتنا انہوں نے 27 سال سے اپنا نام رکھا ہے اور اتنا کام اتنا اچھا کیا ہے اینڈ کنگریچولیشنز ٹو ہم اینڈ ہوپ فلی دس برانڈ ول کیپ آن گوئنگ اینڈ بیکم بگر اینڈ بگر اینڈ مے بی ایون گو آؤٹ آف دا کنٹری اینڈ ادھر روشن کرے نام اپنا تھینک یو سر